Community Radio Avantipura, Islamic University of Science and Technology, Department of Journalism and Mass Communication पेश करता है प्रोग्राम पेश कदम पेश कदम पेश कदम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा सदीक और मैं हूँ शमशाद अली, लेकर पेश कदम का आज का शुमारा। हमारे आज के शुमारे में दरियाओं से रेत निकालने वाले लोगों का रोजगार मुतासिर, मशीनों और खुदगर्ज अनासिर का शाखसाना। प्रोग्राम में शामिल है अक़वाल ज़री। हमारे आज की कस्टमर सेगमेंट में हमने आपसे पूछा है, साल 2012 में आपके लिए क्या कुछ खास रहा। और अब पेश है मौज़ूआत की तफसील। सामीन, दरियाओं से रेत निकालना कश्मीर के लोगों के एक खास तबके की रवायत रही है। ये रेत हमारे अक्सर बल्कि तमाम तामीरात में काम आती है। दरियाओं से रेत निकालने के वक्त जो मंजर होता है वो वाकई काबिल-ए-दीद होता है और इंसान मेहनत का पैसा कमाने की अहमियत समझ सकता है। लेकिन इस मेहनत कश तबके के रोजगार पर भी अब शब खून मारा जाने लगा है। एक तरफ खुदगर्ज अनासिर का दबदबा तो दूसरी तरफ मशीनी दौर। मुकम्मल तफसीलात पेश कदम की इस रिपोर्ट में। तहरीर शबीर जमान और सदाबंदी इरशा डार। यूं तो वादी कश्मीर में लोगों का खास पेशा ज़मींदारी है और आबादी का एक बड़ा हिस्सा सरकारी या प्राइवेट सेक्टर में नौकरी करता है, लेकिन वादी कश्मीर की आबादी का बेशतर हिस्सा अब भी मजदूरी करके ही अपने बाल बच्चों का पेट पालता है और कई सारे लोग मुख्तलिफ किस्म के हुनर से फ़ायदा उठाते हैं। हमारे कश्मीर में लोगों का एक बड़ा तबका दरियाओं और बड़े नालों से रेत निकाल कर अपनी रोजी रोटी का सामान पैदा करता है। दरियाओं से रेत निकालने वाले लोग जफाकशी का अमली मुजाहरा पेश करते हैं। दरियाओं से रेत निकालना कोई आसान काम नहीं है। ये काम करते करते बहुत से लोग अपना गुजारा तो चलाते हैं, लेकिन इस काम के दौरान जफाकशों के दरियाओं में डूब जाने के हादसात भी पेश आते हैं। ये सब चीज़ें अपनी जगह, लेकिन आजकल इस मेहनती तबके को कई सारी मुश्किलात का सामना है। यूँ कहे कि तरक्की याफ्ता ज़माने की मशीनों और चंद खुदगर्ज अनासिर ने इनके रोज़गार पर शब खून मारना शुरू किया है। इस काम में अब वो लोग भी शामिल हो गए हैं जिनके पास रोज़गार के दूसरे मौके पहले से ही मौजूद थे, और इस तरह की सूरत हाल से रेत निकालने वाले लोग बेहद मायूस हो गए हैं और उन्हें खदशा है कि वो वक्त दूर नहीं जब इन्हें इस काम से हाथ धोना पड़ेगा। मशीनों की मदद से दरियाओं से रेत निकालना कई तरह से खतरनाक साबित होता है। बताया जाता है कि हर दिन मशीनों से जब रेत की एक भारी मकदार निकाली जाती है तो इसकी वजह से दरियाओं में ज़्यादा गहराई हो जाती है। नतीजे के तौर पर वाटर लेवल यानी पानी की सतह बहुत नीचे चली जाती है और इसकी वजह से खुश्क साली बढ़ने के इम्कानात भी ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं। रेत निकालने वाले इन मेहनती लोगों के साथ ये है पेश कदम की मुलाकात। मैं नाम अब्दुलरशीद मलिक। सेक्टर खड़न दरियावस कोता साइनर शमस लगान। ये तो साइनर लगान दो खुदा क्या नाव ती काफी ब्रोन वो 2000 तमो कोर ज्यादा साइनर पहमतन तन छु साइनर लगान अश मुश्किल सान घर पकान के साथ पटन इशु गस फुटा हाथा नफर सोर छ आसान 5 रुपए सास या 12 दिवान। अच्छा अश पूरा के घर पकान अत कारस पटन की प्रॉब्लम हस कर सिर्फ डोजर वाले क्या मतलब ब्रोन ये वो अथ वो खर तमो सेक दुक साइनर उनके छु सेक फला नून कुनशाई वो छु आब खुरान तम वह सेख कहें तम बेहान रेतस 2 रेतन 3 रेतन गुलाम अहमद बिल्डोजर से रेत निकालने को तशवीशनाक करार देते हैं। वो कहते हैं दरिया में पैदा हुई बेहद गहराई के बाद अब नई रेत आने की उम्मीद रखना मुश्किल है। जनाब सेख खारान ये सेख आसान कि मज डोजर फोक लैंड वो योर जनाब कुदरतन कोर पे गोडे खुशक सली दिस दरित ये तुल बारिश वारिश कहें यपर सनो दरिया तूफान डोजर खोर सेख आब गो कम वनकस हम मतलब अत हम तुझ बेल दान वाद कहें टोटली ना कहें तो जमीन तो दरिया तो सनो जबरदस्त आबी ब्रोट अम सद अंध दरिया सेख वापस ना टोटल
ٹوٹلی کم کینٛژھا ییٚلہِ آب پریشر اوری تیٚلہِ چھُ وسان سیٚکھ نتہٕ چھُنہٕ وسان سیٚکھ اورٕ نتہٕ چھُنہٕ وسان یہِ کِہیٖنۍ ٹوٹلی یہِ حظ چھُ زورٕ گژھان حظ گُزارٕ آسہِ اَمہِ سۭتۍ پھٕٹہٕ ہتھ 100 عادت چھِ کھسان 2 نفرن چھِ پتہٕ رۄپیہِ 100 200 بچان بستہٕ تہِ چھُ بچان باقٕے چھِ اتھ برابردی أسۍ یِوان کِہیٖنۍ زبردست حظ زبردست مُشکلات چھِ اَمہِ سۭتۍ گژھان. محمد شفیع کا ماننا ہے کہ ایک دن میں 100 روپیہ کمانا بھی مشکل ہو گیا ہے. میرا محمد شفیع لکٹہِ پٮ۪ٹھٕ یِہوٚے سیٚکہِ کٲم ٲسوٕ کران اہن اَسہِ ووت واریاہ کال کران سیٚکہِ کٲم تہٕ وۄنۍ ٲسۍ کٲم گٔے وۄنۍ یِم زٔمیٖندار بیترِ یَتھ سیٚکہِ منٛز ؤتھۍ یِمو یہِ سیٚکھ لٔج کھالٕنۍ تُہۍ کیٛاہ چھِو اَتھ مُتعلق وَنان تۄہہِ ہٕنٛدِس روزگارَس پٮ۪ٹھ اَمہِ سۭتۍ کانٛہہ اثر اَسہِ پیوٚو اَمہِ سۭتۍ اثر أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س ہٮ۪کان ہتھ تہِ اَتھ پٮ۪ٹھ زیٖنِتھ کِہیٖنۍ یِمو حظ وٲلۍ ڈوزر تہِ اَتھ منٛز وٕنکٮ۪س چھِ یِمنٕے ناوٕ 5-5 10 اچھا یہِ کار نٕے تِموٕے گوٚو یہِ کار نہٕ یِموٕے اہن حظ آ سَنیر تہِ لوگ یِہنٛدے سۭتۍ وۄنۍ گژھِ نہ یِم یہِ کار کَرٕنۍ یہِ گٔژھِو تُہۍ یہِ کار کَرٕنۍ یہِ گوٚو مِثال أسۍ ٲسۍ نانگار یہِ اوس نانگارنٕے حق اچھا اَتھ منٛز لٔگۍ بٔڑۍ زٔمیٖندار تہِ اچھا یہِ نیوٗ کار تِموٕے. شدید سردی کے ان ایام میں اگر ہم محنت نہیں کریں گے اور ریت جمع نہیں کریں گے تو ہمارے عیال کو فاقہ کشی کرنی پڑے گی. یہ کہنا ہے مدثر احمد کا. مےٚ چھُ ناو مُدثر تُہۍ کیٛاہ کٲم چھِو کران أسۍ کران جناب سیٚکہِ کٲم یِمن 4-5 ؤری. تُہۍ ؤنۍتو حظ مےٚ اکھ چیٖز چلے کلانس منٛز چھُو گژھان آبس منٛز سیٚکھ کھاران ٹھیٖک حظ تُہۍ ؤنِو تۄہہِ ما چھِ سردی لگان اَمہِ ساتہٕ چھُ سردی گژھان محسوٗس اَمہِ ساتہٕ سردی حظ چھِ لگان مگر نفسہٕ کہِ باپتھ حظ چھِ پیٚوان اِنسانس کیٚنٛہہ تہِ کَرُن حظ جناب کار پکناونہٕ خٲطرٕ اگر نہٕ حظ یہِ کار کرو أسۍ حظ اَسہِ حظ مرو فاقے کیٛازِ مطلب سٲنۍ کار کردٕگی چھِ سٲلِم أتھۍ پٮ۪ٹھ حظ. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس طرح کی صورتحال پر قابو پایا جائے تاکہ وادی کے ان ہزاروں لوگوں کا روزگار محفوظ رہ سکے جو اس کام سے بلا واسطہ یا بالواسطہ منسلک ہے. ریڈیو اشتہار بازی کا ایک بہترین ذریعہ ہے. کیا آپ اپنی تجارت کو 4 لگانا چاہتے ہیں؟ تو آئیے اور پیش قدم میں ایڈ دیجیے. ہمارا پتہ ہے ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم، اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اونتی پورہ. آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہمارا ای میل آئی ڈی ہے پیش قدم PESHKADAM@gmail.com. سامعین، سردیوں کے اس موسم میں وادی کے طول و عرض میں لوگوں کو کئی ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہیں دوسری طرف متعلقہ اہلکاروں کی اندیکھی سے انسان اور بھی حوصلہ شکن ہوتا ہے. ادھر پہاڑی ضلع شوپیان میں بھی چلے کلان کی آمد کے ساتھ ہی عام لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے اور حالیہ برفباری کے بعد کئی سارے بنیادی سہولیات کے فقدان کے پیش نظر وہاں ہو کا عالم پیدا ہو گیا ہے. لوگوں نے بجلی کی آنکھ مچولی، مہنگائی اور طبی سہولیات کے فقدان کی شکایت کی ہے. ایک رپورٹ کے ساتھ شوپین سے میر طارق. سب سے پہلے جو مسائل اس موسم میں شروع ہو جاتے ہیں ان میں سب سے پہلا سردی کا نام آتا ہے. یہ نام ہر شہر، ہر نکڑ، ہر محلہ، ہر گلی، ہر گاؤں کو مجمد کر کے رکھ دیتا ہے. بچوں اور بوڑھوں کے لیے یہ تو جان لیوا ہی ہے، جہاں چاروں اور سفید چادر سے سارا ماحول ڈھک جاتا ہے. وہاں ہمارے جیسے علاقے کی پگڈنڈیاں یکبستہ ہو کر پھسلن پیدا کرتی ہے. بوقت کے ہمارے علاقے کے متعلقہ شعبے کے لوگ نہ سڑکوں سے برف ہٹاتے ہیں اور نہ ہی اس سے منسلک لوگ عین وقت پر نمودار ہو جاتے ہیں، اور نہ ہی کوئی گاؤں کی رضاکار تنظیم سامنے آ جاتی ہے. دوسری بڑی پریشانی جو اس وادی کو ازل سے نصیب میں ہے وہ ہے بجلی. یہ بات بھی اپنی جگہ مصدقہ ہے کہ برسوں پرانی ترسیلی تار اور عمر رسیدہ کھڑے کھمبے بلا قدرت کی اضافت کو کہاں برداشت کر سکتی ہے. جہاں چلے کلان ہم پر ابھی مہربان نہیں ہوا تھا وہاں بجلی کی تشریف آوری کا ابھی انتظار ہے. اگر ہم ترقی یافتہ ممالک کا تھوڑا بہت مشاہدہ کریں تو یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہوگی کہ وہاں یہاں سے زیادہ برفباری ہوتی ہے مگر وہاں بجلی کا ایسا نظام ہے کہ سردی کے باوجود اس دم حریری کا مقابلہ بآسانی کیا جا سکتا ہے. یہ وادی اگرچہ باقی ریاستوں سے زیادہ بجلی میں خود کفیل ہے مگر حکومت نے ہمیں 12 گھنٹوں کی مکمل لائٹ کیوں نہیں رکھ پاتی. اور ایک بات کھانے پینے کی. بنیادی ضرورتوں میں کھانا ہی ایک اہم جز ہے جس کے بغیر ہماری زندگی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. وادی کے لیل و نہار ترقی کے دور میں شامل ہو جاتے ہیں. چند سال پہلے
हमारी ज़रख़े ज़मीन सिर्फ काश्तकारी के लिए इस्तेमाल हो रही थी, मगर चंद बरसों में ये ज़रख़े ज़मीन रिहायशी और गैर रिहायशी मकानों, शॉपिंग मॉलों, दुकानों, कॉलोनियों और कई दूसरी इमारतों की नजर हो गई। तो दिन ब दिन हम खाने पीने वाली अशिया का दारोमदार भी बैरूनी रियासतों पर मुजमर होने लगा। हमारे रियायती सब्जियों में हुक्सन यानी सूखी सब्जियां जैसे साग, पालक, कद्दू, बैगन, टमाटर वगैरह, इन ही सब्जियों से हमारी जिंदगी का ज्यादातर दारोमदार था। मगर तरक्की की इस रफ्तार में जब हमारी वादी वाहिद रास्ता जवाहर टनल सर्दियों में बंद हो जाता है तो चारों ओर हाहाकार मच जाता है। सब्जियों के दारोमदार का असर अब गाँव में भी चारों ओर रखता है। अब हमारी रियायती सब्जियां अपनी शान के मुखालिफ समझी जाती है और खासकर आजकल दूध में गाँव वाले अमूल का ही इस्तेमाल करते हैं। जहाँ हमारे इलाके बर्फबारी से पैदाशुदा सूरत-ए-हाल से तगदो करते रहते हैं, वहाँ मुलाजिम तबका न जाने अपने फराइज से इतनी गफलत क्यों बरतते हैं। खासकर एक आदमी तक जब किसी मजबूरी की वजह से किसी अस्पताल में जाना पड़ता था, अगरचे किसी भी जरिए से अस्पताल पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं, मगर अस्पताल में काम करने वाला अमला वहां पर गायब होता है और फिर वहां किसी की जान पर आफत आ जाती है। इतना ही नहीं, अस्पताल से मुंसलिक अमला जैसे टेक्नीशियन, लेबोरेटरी, कंटेन, दवासाज और बाकी लोग इस परेशानी में और इजाफा कर देते हैं। हमारी हुकूमत और इससे जुड़े लोगों पर ये जिम्मेदारी आयद होती थी, मगर न जाने वो इन तमाम वाकयात से मुतहरिक क्यों नहीं होते हैं। इन चंद बड़े महकमों के बाद अगर हम सरसरी तौर बाजार और गाँवों का जायजा ले तो ये बात बखूबी महसूस कर देते हैं कि महकमे तालीम जिसने सरमाई तातीलात करके जैसे बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया, जो तालिब इल्म कल तक स्कूल जाते, क्या वो आज कोचिंग सेंटरों से गिरद नजर नहीं आते? क्या इन सेंटरों से ली जाने वाली फीस का कोई हिसाब किताब है? क्या बाजार में फलक बोस मलबूसात के दाम मुकर्रर है? क्या सब्जी फरोश, नानवाई, कसाब मुकर्रर करदा नरखों पर चीजें फरोख्त कर देते हैं? शायद ये सब कुछ सुनने के बाद सुनने वालों पर एक ही लफ्ज होगा, वो है ना, क्योंकि हुकूमत के लोग इस सख्त सर्दी के मौसम में अपने दफ्तरों में एयर कंडीशन वाले कमरों से बाहर आना ही नहीं चाहते। बकौल इकबाल, सरमा की हवाओं में और यहाँ बदन उसका देता है हुनर जिसका, अमीरों को दोशाला। मीर तारिक, पेश कदम, शोपियान। इस वक्त आप सुन रहे हैं कम्युनिटी रेडियो अवंतीपुरा, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन की पेशकश। पेश कदम, पेश कदम, पेश कदम। और अब पेश कदम में बारी है अक़वाल ज़री की। सुना रहे हैं हमारे साथी मईन इकबाल। अगर इबादत नहीं कर सकते तो गुनाह भी मत करो। दुनिया ये नहीं देखती कि तुम पहले क्या थे, वो ये देखती है कि तुम अब क्या हो। जहां अपनी बात की कदर न हो वहां चुप रहना ही बेहतर है। अच्छे वक्त से ज्यादा अच्छा हमसफर अजीज रखो, क्योंकि अच्छा हमसफर बुरे वक्त में भी साथ देता है। जमीन इंसान को रिज़्क देती है, लेकिन जब इंसान मरता है तो फिर वो जमीन का रिज़्क बन जाता है। सूरत और सीरत में सबसे बड़ा फर्क यह है कि सूरत धोखा देती है जबकि सीरत पहचान करवाती है। अच्छा सोचे और बोले, क्योंकि बदगुमानी और बदजुबानी दो ऐसे ऐब हैं जो इंसान के अमल और अमल को जवाल में बदल देते। जिन्हें ख्वाब देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी नजर आती है, और जिन्हें ख्वाब पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा नजर आता है। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं इस नाते शरीफ से। अज़ल की खुशबू
ہو جس میں پنہاں کوئی بتائے تو نام ایسا وہ نام احمد کے پھول برسے بیان ایسا کلام ایسا ازل کی خوشبو ہو جس میں پنہاں کوئی بتائے تو نام ایسا وہ نام احمد کے پھول برسے بیان ایسا کلام ایسا ازل کی خوشبو وہی ہے قرآن وہی ہے فرقان وہی ہے رب جس کا ہے ثنا خواں وہی ہے قرآن وہی ہے فرقان وہی ہے رب جس کا ہے ثنا خواں فرشتے پڑھ پڑھ کے جھومتے ہیں درود ایسا سلام ایسا فرشتے پڑھ پڑھ کے جھومتے ہیں درود ایسا سلام ایسا ازل کی خوشبو ہے دین حق میں جمال یزداں ہے عرش بھی جس پہ آج نازاں ہے دین حق میں جمال یزداں ہے عرش بھی جس پہ آج نازاں وہی تو لایا ہے دین ایسا وہی تو لایا نظام ایسا وہی تو لایا ہے دین ایسا وہی تو لایا نظام ایسا ازل کی خوشبو وہ جس کا سایہ تو عرش پر ہے وہ جس کا ذروں کے دل میں گھر ہے وہ جس کا سایہ تو عرش پر ہے وہ جس کا ذروں کے دل میں گھر ہے وہی جو چمکا تو پھر نہ ڈوبا وہی ہے ماہ تمام ایسا وہی جو چمکا تو پھر نہ
ازل کی خوشبو نظر میں یکساں غلام و آقا بزرگ و برتر ہے صرف تقوی نظر میں یکساں غلام و آقا بزرگ و برتر ہے صرف تقوی کوئی جہاں میں ہے دین ایسا کہیں ہے کوئی نظام ایسا کوئی جہاں میں ہے دین ایسا کہیں ہے کوئی نظام ایسا ازل کی خوشبو وہ جس اندھیری گلی سے گزرا بدل دیا نور میں اندھیرا وہ جس اندھیری گلی سے گزرا بدل دیا نور میں اندھیرا دلوں کی دنیا بدل کے رکھ دی دیا دلوں کو پیام ایسا دلوں کی دنیا بدل کے رکھ دی دیا دلوں کو پیام ایسا ازل کی خوشبو عقیل ایسا خلیل ایسا جلیل ایسا جمیل ایسا عقیل ایسا خلیل ایسا جلیل ایسا جمیل ایسا نہ رفعتوں میں نہ عظمتوں میں کسی نے پایا مقام ایسا نہ رفعتوں میں نہ عظمتوں میں کسی نے پایا مقام ایسا ازل کی خوشبو قناعت ایسی سعادت ایسی ریاضت ایسی عبادت ایسی قناعت ایسی سعادت ایسی ریاضت ایسی عبادت ایسی وہ جس پہ کعبے کو وجد آیا سجود
قیام ایسا وہ جس پہ کعبے کو وجد آیا سجود ایسا قیام ایسا. آپ فیس بک پہ ہیں؟ ہم بھی ہیں. پیش قدم کا فیس بک پہ اپنا ایکسکلوسیو پیج ہے. آپ اس پیج کو جوائن کر سکتے ہیں اور اہم مسئلوں پہ تذکرہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ پیش قدم کے پچھلے شمارے نہیں سن پائے یا آپ انہیں دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو آپ اس پیج پر وہ سب سن سکتے ہیں. تو آپ سے ملاقات ہوگی پیش قدم کے پیج پہ. قریب ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہونے کو آیا ہے، لیکن جانے سے پہلے سنتے ہیں ہمارا آج کا کت پرنٹ سیگمنٹ. آج ہم نے آپ سے پوچھا ہے کہ سال 2012 آپ کے لیے کوئی یاد چھوڑ کے گیا ہے کیا؟ میرا نام آکی ہے. مجھے لگتا ہے سب سے اچھا سال مجھے اس لیے رہا کہ مجھے بہت سارے فرینڈس ملے. میں نے یہاں پہ IST میں جوائن بھی کیا. بہت اچھا ماحول بھی ہے یہاں پہ. سارے کافی ہیلپنگ پیپل ہے یہاں پہ. ٹیچرس بھی بہت اچھے ہیں کیونکہ مجھے سب سے اچھا یہی لگا. میری لائف کا سب سے اچھا مومنٹ ہے جب میں یونیورسٹی آئی اور میں مجھے عاقب سے ملی. ہی از ون آف مائی بیسٹ فرینڈس. میرا اس سال سب سے بہترین دن یہ رہا کہ میری بھیا کی شادی ہو گئی اور ان کے بچے ہو گئے اور خاص کر میں نے اپنا TTC کمپلیٹ کیا. اور سب سے بدترین یہ رہا کہ میں AAA میں ڈراپ ہوا. My name is Shahnawaz Ahmad. I'm studying here in IOST. I became so happy when I got 95% in the 12th class. Then I got admission here in Civil Engineering Diploma. Now I'm so happy here. I know that inshallah I will do here the BTech lateral entry, also degree, also I will do the MTech here inshallah. بیسٹ مومنٹ میرا رہا جب میں IST آیا. وہی میرا سب سے بیسٹ مومنٹ تھا. اور اس کے بعد جب فرینڈس ملے میرے یہاں پہ وہ بہت کوآپریٹیو تھے. اور بس یہی 2012 کا سب سے بڑا اور بیسٹ مومنٹ تھا میرے. 2012 میں میں جب IST آیا تو مجھے ایک بہت اچھا فرینڈ ملا جو کہ بہت اچھا ہے اور بہت ہیلپ فل اور کوآپریٹیو بھی ہے. میرا نام تنویر احمد ڈار ہے. مجھے اس سال میں سب سے بیسٹ مومنٹ وہ رہی جب میں پہلے دن IOST آیا تو کچھ لڑکوں نے مجھے ریگنگ کی تو مجھے ان کے ساتھ تھوڑا جھگڑا ہوا اور پھر وہ مجھے بہت ہی اچھی دوست بن گئی. I'm Yasir. The most beautiful moment in this year was when I came to this university. میں IOST کی اسٹوڈنٹ ہوں. میرا ورسٹ مومنٹ اب اس سال کا یہ رہا ہے کہ میرا MBBS میں سلیکشن نہیں ہوا. میرا بیسٹ مومنٹ اس سال کا یہ رہا ہے کہ میرے بہت سارے اچھے دوست مل گئے ادھر پہ جو بہت کیئرنگ ہے, بہت لاونگ ہے. اسٹوڈنٹ ہوں. جب میں پہلی بار یہاں آئی تو میرا پہلے فون کھو گیا تو وہ بہت برا ہو گیا. میرا نام نور سوزمان ہے. ہاں, میرا اس سال کا سب سے اچھا مومنٹ وہ رہا ہے جب میں نے یہاں IOST میں ڈپلوما کا انٹرنس کوالیفائی کیا. اس کے ساتھ ہی پیش قدم کا ہمارا آج کا شمارہ ختم ہوا. اقرا صدیق, شمشاد علی اور پروگرام کے پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. خدا حافظ. ابھی آپ سن رہے تھے کمیونٹی ریڈیو اونتی پورا, اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن کی پیشکش. پیش قدم. دل کشا دل ربا ہے جامعہ اسلامیہ, مشعل